آج ہر بندہ پریشان ہے لیکن ایک حدیث سن لیں, یہ ٹینشن فری حدیث ہے, آپ کے اندر ٹھنڈ اترے گی اس حدیث کے سنتے ہی, اور آپ اگر غریب ہیں تو غریبی پہ ناز کریں. میرے رسول نے ارشاد فرمایا, سیدنا علی المرتضیٰ فرماتے ہیں, جو اللہ کے دیے گئے تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا, اللہ قیامت کے دن اس کے تھوڑے عملوں پہ راضی ہو جائے گا. کہ میرے بندے, تو تو بندہ ہو کے تجھے تین وقت کا کھانا چاہیے تھا, تجھے بچوں کے لیے دوا چاہیے تھی, سردی گرمی کا لباس چاہیے تھا, تجھے گھر کی دہلیز پہ بوڑھی ہونے والی بیٹی کا جہیز چاہیے تھا, لیکن اس کے باوجود تو میرے پہ راضی ہو گیا کہ میرے اللہ نے مجھے اتنا دیا, میں اس پہ واہ واہ خوش ہوں. تو کہا, اگر تو اللہ کے دیے پہ راضی ہو گیا, تجھے تو ضرورت تھی پھر بھی راضی ہو گیا, مجھے تو تیرے عملوں کی لوڑ بھی نہیں ہے نا. تو کہا, جو اللہ کے دیے گئے تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا, اللہ قیامت کے دن اس کے تھوڑے عملوں پہ راضی ہو جائے گا.